बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। नाज़रीन मोहतरम, फ़ारूक अहमद खलश के साथ, जैसा कि आपको मालूम है कि मेरा ये वीकली प्रोग्राम हुआ करता है हर जुमे की शाम को यूके टाइम के मुताबिक 6 बजे, पाकिस्तान टाइम के मुताबिक 10 बजे से 11 बजे तक। नाज़रीन मोहतरम, आज का ये प्रोग्राम कुछ इस तरह तरतीब दिया गया है कि पहले सेगमेंट में हम बात करेंगे जो हालात आज़ाद कश्मीर के अंदर बने हुए हैं। पिछले चंद दिनों से अवामी एक्शन कमेटी एहतजाज पर है, सड़कों पर है और कुछ नारे गूंज रहे हैं, कुछ बातें हो रही हैं। एक्शन कमेटी का जो एक्शन है, क्या वो सही है? क्या उनके मुतालबात सही हैं? क्या वो जो डिमांड कर रहे हैं वो पूरी हो सकती हैं, सड़कों के ऊपर पूरी हो सकती हैं, या उनके मुतालबात को पूरी करने का तरीका आइनी है, कानूनी है, और वो एक ऐसा मुतालबा है जो मासवाए पार्लियामेंट के कहीं और पूरा होना दिखाई नहीं देता। आज मेरे इस सेगमेंट के अंदर मेरे साथ दो मुअज़्ज़ज़ मेहमान हैं। एक मेरे मेहमान जहां लंदन से तशरीफ़ फरमा हैं, लाइव मेरे साथ होंगे इंशाल्लाह, एक माहिर कानूनदां हैं और प्रेसिडेंट हैं UICF UK के, एक्टिविस्ट हैं, कम्युनिटी के अंदर बहुत बड़ा उनका किरदार है और हमेशा ऐसे मसाइल के ऊपर उनकी बड़ी और काबी निगाहें होती हैं। मेरी मुराद जनाब बैरिस्टर शहज़ादा हयात ख़ान जो कि लंदन मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम जनाब शहज़ादा हयात ख़ान साहब। और मेरे दूसरे मेहमान पाकिस्तान से तशरीफ़ लाएंगे, इंशाअल्लाह बहुत जल्द ऑन एयर होंगे, स्टूडियो के अंदर आपके साथ होंगे। मेरी मुराद जनाब सरदार आसिफ अली सियाल, एडवोकेट, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान और फॉर्मर लीगल एडवाइज़र टू दी चीफ मिनिस्टर ऑफ पंजाब। आज़ाद कश्मीर के अंदर इस वक्त जो एक्शन कमेटी के मामलात हैं, उन्होंने एक कॉल दे रखी, 9 जून को कॉल दी थी। आज वो आज़ाद कश्मीर के मुख्तलिफ इलाकों में, कुछ रावला कोट के अंदर, कुछ मुजफ्फराबाद के अंदर सुनने में आ रहा है। आखिरी दम तक जब मैं स्टूडियो के अंदर यहाँ आया, उससे पहले ये खबर आई कि वो जो उनका धरना वरना था वो सब तितर बितर हो गए हैं, चले गए हैं, अपने घरों के अंदर मुंतशिर हो चुके हैं और धरना उनका रावला कोट के अंदर, मुजफ्फराबाद के अंदर ख़त्म हो गया है। और बिहाइंड सीन कर्टन के पीछे हुकूमत आज़ाद कश्मीर, हुकूमत पाकिस्तान और अवामी एक्शन कमेटी के दरमियान कुछ मुज़ाकरात जो हैं वो दोबारा शुरू हो चुके हैं। आप क्या फरमाएंगे, क्या खबरें हैं आपके पास? कि यहाँ जो झगड़ा है ये 2 भाइयों का है आपस में। आप मुझे ये बताएं, एक भाई दूसरे भाई को अगर कहता है कि आज मैंने ये जगह तेरे से लेके छोड़नी है, दूसरा भाई कहता है तू लेके दिखा मुझे, तो दोनों लड़ पड़ते हैं। एक मारा जाता है, दूसरे को पुलिस ले जाती है। तो मुझे बताओ क्या हासिल हुआ उन दोनों भाइयों को आपस में? एक मारा गया और एक को उम्र भर कैद हो गई, और जो ज़मीन है, जो प्रॉपर्टी है, जो घर है उनका, वो दुश्मन या गैर ले गए। तो यहाँ एग्जैक्टली द सेम सिचुएशन है। अब ये देखें, यहाँ मसला है, एक तरफ जो हैं, जो कश्मीर के जो हकदार हैं वो हैं, एक तरफ जो हैं वो कश्मीर के गार्डियंस हैं। फ़र्क बताएं मुझे। एक गार्डियन है, चौकीदार हैं, केयर टेकर हैं, वेल विशर हैं, सब कुछ हैं, जो कुछ भी हैं, उनका काम है लॉ एंड ऑर्डर संभालना, कानून को संभालना, आइन को संभालना, ट्रैफिक को, रोडों को, हर चीज़ों को। और एक है जो कश्मीर के हकदार हैं। मगर अब इनका आपस में जो है वो इख्तलाफ हो गए हैं। तो ये इख्तलाफ आप मुझे बताएं, पिस्तौलों से रिजॉल्व होंगे, तीरों से रिजॉल्व होंगे, बर्छियों से होंगे, या डायलॉग से होंगे, या अमन से होंगे? आप देखें अमेरिका कितना बड़ा सुपर पावर है, ताकत से ईरान का अब तक क्या बिगाड़ चुका है इतने सालों से। तो मेरे हुजूर, ये जो मसले हैं इसके तरीके एक ही हल करने के, डायलॉग और थ्रू मीडिएशन, आर्बिट्रेशन और सेंसिबल कंक्लूजन। अगर एक पार्टी का हम उनको मारेंगे, उनकी लाशें देखेंगे, दूसरी पार्टी का इसकी लाशें देखेंगे, तो लाशें किसकी हैं? लाशें हमारे भाइयों की हैं। माजर चाहता हूँ, इस मौके पे मैं अपने दूसरे मेहमान जो पाकिस्तान से तशरीफ़ लाए हैं, जनाब सरदार आसिफ अली सियाल साहब, एडवोकेट, सुप्रीम कोर्ट है, इनको मैं वेलकम करता हूँ। जनाब सरदार साहब, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। जैसे कि आपने मेरे दूसरे मेहमान बैरिस्टर शहज़ादा हयात ख़ान साहब का मौक़िफ़ सुना,
آپ کیا فرمائیں گے؟ آپ ایک لیگل ایکسپرٹ ہیں، ایک جورسٹ ہیں، آپ نے اس معاملے میں بڑا کام کیا ہوا ہے. آپ کیا فرمائیں گے کہ یہ جو ایکشن کمیٹی والوں کا یہ جو مطالبہ ہے کہ ہمارا یہ جو مہاجرین کی 12 سیٹیں ہیں یہ فی الفور ختم کی جائیں، کیا ان کا یہ مطالبہ آئینی ہے اور قانونی ہے؟ یہ سڑکوں کے اوپر جانے سے حل ہو سکتا ہے یا نہیں؟ یور ٹیک سر. اس کا جو ہے جواب جذباتی یا سیاسی بیانی کے بجائے خالصتاً آئینی، قانونی اور ادارہ جاتی بنیادوں پر دینا زیادہ مناسب ہے. بہت خوب. تو موجودہ جو اس کا مرکز جو ہے وہ آزاد کشمیر اسمبلی کی جو آپ نے فرمایا 12 مہاجر نشستیں ہیں جی، ریفیوجی جی سیٹس. جی تو اس کا جو ہے جی تھوڑا سا پس منظر وہ یہ ہے کہ آزاد جموں اور کشمیر جو اسمبلی ہے اس کی جو 12 مہاجر نشستیں ہیں ان کی آئینی حیثیت ہے. موجودہ تنازع اور قانونی حل جو ہے اس کا پس منظر یہ تھا کہ جب آزاد جموں اینڈ کشمیر کا عبوری آئین 1974 جو ہے اس کا آرٹیکل 22 جو ہے جب یہ بنایا گیا تو آرٹیکل 22 جو ہے وہ پرووائیڈ کرتا ہے قانون ساز اسمبلی کی مخصوص نشستوں میں سے 12 نشستیں ان ریاستی باشندگان جموں و کشمیر کے لیے جو مخلوق کی ہیں جو کہ 1947 بعد مقبوضہ جموں و کشمیر یعنی کہ دونوں علاقوں سے کے مختلف علاقوں سے ہجرت کر کے پاکستان کے مختلف صوبوں میں آباد ہوئے. تو یہ نشستیں ایکچولی 2 حصوں میں تقسیم ہیں جناب. اس میں جو 6 نشستیں ہیں وہ مقبوضہ کشمیر جو وادی کشمیر کے مہاجرین کے لیے ہے جی، اور 6 نشستیں جو ہیں وہ جموں، میرپور، پونچھ، کٹھوعہ، ریاستی ادھم پور وغیرہ جو ہے نا جی ریاسی اور ادھم پور وغیرہ کے لیے مہاجرین جو تھے ان کے لیے ہیں. اب یہ نشستیں جو ہیں آزاد کشمیر کے اندر نہیں بلکہ پاکستان کے مختلف صوبوں میں مقیم اہل ووٹرز کے ذریعے منتخب کی جاتی ہیں جی. اب اس کی آئینی اور قانونی حیثیت اس طرح ہے کہ جو 1974 کا عبوری آئین ہے جی اس کا آرٹیکل 22 جو ہے آزاد جموں اینڈ کشمیر جو ہے اس کی جو 12 سیٹیں ہیں ان کو آئینی تحفظ فراہم کرتا ہے. اس لیے ان نشستوں کا وجود محض جو ہے وہ انتظامی یا حکومتی فیصلہ نہیں ہے بلکہ یہ براہ راست آئینی بنیاد رکھتا ہے. اور اس کا جو آرٹیکل 31 ہے جی اس کے مطابق اسمبلی کی جو قانون سازی کے اختیارات ہیں وہ بھی مخصوص آئینی حدود کے تابع ہیں. شہزادہ حیات خان صاحب، آپ کیا فرمائیں گے کہ یہ جو عوامی ایکشن کمیٹی کے جو زیادہ تر مطالبات ہیں وہ عوامی نوعیت کے ہیں؟ آپ سے میں یہ گزارش کروں گا کہ جو عوامی نوعیت کے مسائل ہیں جن کے اوپر وہ ایکشن کمیٹی والے زور دے رہے ہیں، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ان کا یہ مطالبہ جائز ہے؟ جی یور ٹیک. سر سب سے پہلے یہ مسئلہ اس لیول پہ چلا گیا ہے. سیال صاحب نے جو بہت ڈیپتھ قانون بتائیں، آف کورس ان کا کام یہ ہے، ماسٹر آف لا ہیں، سپریم کورٹ کے ایوری تھنگ. لیکن یہاں اس وقت ایک پارٹی کے ہاتھ میں پکڑے ہوئے ڈنڈے اور چاقو اور چھریاں، دوسری پارٹی کے ہاتھ میں پکڑے ہوئے بندوقیں بھی ہیں، گنز بھی بندوقیں ہیں. اس وقت ان کو اگر کوئی آدمی لیکچر دے کہ قانون کیا کہہ رہا ہے، آئین کے جو سیکیورٹی والے ہیں وہ تو نشانہ دیکھتے ہیں صرف بھائی آؤٹ آف آرڈر فائر، اور جو دوسرے ہیں وہ کہتے ہیں میرا حق کدھر ہے، چھری چاقو. سو وی ہیو ٹو ایون ان لا جو کامن سینس ہے نا جی، ہمیشہ کہتے ہیں لیٹس ہوپ اٹ پریویلز. سو دس میٹر جب میں نے تھوڑا سا برطانیہ کی فوج میں گزارا، انہوں نے ایک چیز مجھے بڑی اچھی لگی. وہ کہتے ہیں ایک چیز یاد رکھنا، کیپ اٹ سمپل اسٹوپڈ. اور لو میں بھی آپ دو تو بہت بڑے طوفان ہیں قانون کے بیٹھے ہوئے. لو بھی جو ہے قانون کے ساتھ فیکٹس آر آلسو امپورٹنٹ. فیکٹس ٹو دا لا ٹو دا فیکٹس. اور یہاں فیکٹس کو میں تو صرف فیکٹ کو اس وقت دیکھ رہا ہوں. فیکٹس یہ ہے 2 سائڈیں آپس میں ایک دوسرے سے سیدھی ہو گئی ہیں، رائٹ. لاشوں کی باتیں ہو رہی ہیں، تباہیوں کی نشانیاں سامنے آ رہی ہیں، اور میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ دشمن کس طریقے سے یہ دیکھ رہا ہے. ہاں یہ پوائنٹ اصل اس پہ ذرا روشنی ڈالیں. اصل میرا پوائنٹ یہی ہے، میں اسی کی طرف آپ کو لے آنا چاہتا ہوں. جو دشمن ہے وہ یہ دیکھ رہا ہے کہ ہو سکتا ہے جو میں نے پچھلے 40 50 70 سال میں یہاں کشمیر میں اچیو نہیں کر سکا، وہ پاکستان کے جو سیکیورٹی فورسز ہیں یا پاکستان کے جو کشمیری عوام ہیں وہ کر لے گی. ڈیوائڈ اینڈ رول اینڈ سول ڈس آرڈر اینڈ سول وار، دیٹس ویئر وی آر ایٹ. اس وقت اگر ہم ان کو بتائیں قانون کیا کہہ رہا ہے یا آئین کیا کہہ رہی ہے، آپ کا کیا خیال ہے؟ ان کو تو سارا پتہ ہے. جو لوگ ان کے پیچھے ہیں وہ پورے ماسٹر ہیں.
ان کے پیچھے. Now what we need to do is say, listen, آپ کو جو چاہیے نا یہاں بیٹھیں, اور یہ ان کو جو نہیں چاہیے ان کی بھی سنیں. ایشو ان کشمیر از ناٹ جسٹ اباؤٹ آئین, and it's not just about law. There is also a bigger issue of national interest of Azad Kashmir and the whole of Kashmir, and the national interest of Pakistan, and security interest.